رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الرجل لینصرف من صلاتی وما كتب له الا عشر صلاتی تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها۔ بندہ مومن نماز پڑھتا ہے، نماز سے فارغ ہوتا ہے، کسی کو دسواں حصہ، کسی کو نواں حصہ، کسی کو آٹھواں، ساتواں، چھٹا، پانچواں، چوتھا اور تیسرا، اور کسی کو آدھی نماز کا ثواب ملتا۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خشوع جب انسان اختیار نہیں کرتا، جلدی جلدی نماز پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، جان چھوڑانے کی کوشش کرتا ہے، سوچ کر سمجھ کر نہیں پڑھتا، تو یہ نماز تو منافق کی نماز ہے۔ فرمایا، تلک صلاۃ المنافق، یہ منافق کی نماز ہے۔ یجلس یرقب الشمس، جو بیٹھا رہتا ہے سورج کے انتظار میں، حتی اذا کانت بین قرنی الشیطان، جب وہ غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے، قام فنقرها اربعا لا يذكر الله فيها الا قليلا، تو اٹھ کے چار سجدے تو کرتا ہے لیکن لفظ استعمال کیے فنقرها اربعا، چار ٹھونگے مارتا ہے اور چار مرتبہ اپنے سر کو زمین پہ مارتا ہے اور اللہ کا ذکر نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا، جو خشوع اختیار نہیں کرتا، یہ تو سب سے بڑا چور ہے۔ اسرق الناس الذي يسرق من صلاتي لا يتم ركوعها ولا سجودها، سب سے بڑا چور وہ ہے جو نماز کا چور ہے، جو رکوع کو مکمل نہیں کرتا اور سجدے کو مکمل نہیں کرتا۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سب سے برا چور بن جاتا ہے۔ اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاتي، سب سے برا چور وہ ہے جو نماز کے اندر چوری کرتا ہے۔ قالوا يا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وكيف يسرق من صلاتي، کیسے یہ نماز کے اندر چوری کرتا ہے؟ قال لا يتم ركوعها ولا سجودها، رکوع اور سجدوں کو مکمل نہیں کرتا۔ او قال لا يقيم صلبه في الركوع والسجود، یا یہ فرمایا کہ رکوع اور سجدے میں اپنی پشت کو برابر نہیں کرتا، درست نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ جو خشوع اختیار نہیں کرتا وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو سکتا ہے۔ لا ينظر الله الى صلاة عبد لا يقيم فيه صلبه بين ركوعها وسجودها، اللہ رب العزت بندے کی اس نماز کی طرف دیکھتے ہی نہیں جو رکوع اور سجدے کو درست نہیں کرتا اور اپنی پشت کو برابر نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا، اگر خشوع نہ ہو تو بسا اوقات نماز قبول ہی نہیں ہوتی۔ ان الرجل لیصلی ستین سنا، انسان 60 سال نماز پڑھتا ہے، وما تقبل له صلاۃ، اور قیامت کے دن اس کی ایک نماز بھی قبول نہیں ہوگی۔ 60 سال سے مراد کیا ہے؟ 10 سال سے تو نماز اس پہ فرض ہوئی، 70 سال اس کی زندگی، 60 سال اس نے نماز پڑھی لیکن ایک بھی نماز قبول نہیں۔ سوچنے والا سوچتا ہے شاید وضو نہیں کیا ہوگا، یہ بات سن کے سوچنے والا سوچتا ہے شاید سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھی ہوگی، کیا مسئلہ ہے؟ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعلہ یتم الرکوع ولا یتم السجود، شاید کہ اس نے رکوع تو مکمل کیا لیکن سجدہ مکمل نہیں کیا ہوگا۔ ویتم السجود ولا یتم الرکوع، اور اگر سجدے مکمل ہیں تو رکوع مکمل نہیں ہے۔ سلسلہ صحیحہ کی یہ روایت انسان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ آج میری نمازوں کی کیفیت کیسے ہے۔ حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ دخل المسجد فاذا رجل يصلي، مسجد میں داخل ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے، فجعل لا يتم الركوع ولا السجود، نہ وہ رکوع مکمل کر رہا ہے نہ سجدے مکمل کر رہا ہے۔
فلما انصرف جب اس نے سلام پھیرا، قال له حذیفہ منذ کم تصلی هذه الصلاة، اس طرح کی نماز کب سے پڑھ رہے ہو؟ قال منذ 40 سنة، 40 سال ہو گئے ہیں. فقال له حذیفہ ما صلیت منذ 40 سنة، تم نے 40 سال سے نماز پڑھی نہیں. ولو مت وهذه صلاتك، مت على غير الفطرة التي فطر عليها محمد صلى الله عليه وسلم، اگر اسی حالت میں تمہیں موت آ جاتی تو تم اس فطرت پہ نہ مرتے جس فطرت پہ اللہ رب العزت نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا. ثم اقبل علیہ يعلم، پھر متوجہ ہوئے اور اس کو سکھایا. ثم قال، پھر کہنے لگے، ان الرجل ليخفف من صلاتي، آدمی نماز میں تخفیف تو کرتا ہے. وانه ليتم الركوع والسجود، لیکن رکوع اور سجدے پورے ہونے چاہیے، اس میں کمی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں خشوع کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو نماز خوبصورت سکھائی. جب ایک شخص خلاد بن رافع جلدی جلدی نماز پڑھ رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا، ارجع، لوٹ جاؤ. فصلی فإنك لم تصلی، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. اس نے دوبارہ نماز پڑھی اور پھر جلدی جلدی نماز پڑھی. آپ نے فرمایا، ارجع فصلی فإنك لم تصلی، جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اس طرح ہی پڑھتا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نماز سکھائی، قیام کس طرح کرنا ہے، رکوع کس طرح کرنا ہے، سجدہ کس طرح کرنا ہے، کس طرح اطمینان کے ساتھ، کس طرح سکون کے ساتھ نماز کو ادا کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو نماز خوبصورت سکھائی. جب ایک شخص خلاد بن رافع جلدی جلدی نماز پڑھ رہے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا، ارجع، لوٹ جاؤ. فصلی فإنك لم تصلی، نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. اس نے دوبارہ نماز پڑھی اور پھر جلدی جلدی نماز پڑھی. آپ نے فرمایا، ارجع فصلی فإنك لم تصلی، جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اس طرح ہی پڑھتا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نماز سکھائی، قیام کس طرح کرنا ہے، رکوع کس طرح کرنا ہے، سجدہ کس طرح کرنا ہے، کس طرح اطمینان کے ساتھ، کس طرح سکون کے ساتھ نماز کو ادا کرنا ہے.